علی اولیاء ردلی لست برحق، علی ابن ام محمد رسول است، علی شاہ عالم امامن کبیرہ دے بادت نبی شد بشیر نظیرہ زمین آسمان عرش کرسی با حکمش، علی دا اعلی کل شاین قدیرہ زتو ہست رہش زتو ہست روشن مہو مہر و پاک توی درد و عالم سراج المنیرہ زتو نیست پوشیدہ احوال جامی کہ ہستی با مانے سمیم بصیرہ کہ ہستی با مانے سمیم بصیرہ آ دشمن حیدر دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں علی علی پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلزیب فضا میں علی علی کون علی کون علی کر علی فسلو انسان علی بیسے کامل برہان علی تیسے تطہیر کی جان علی سیسے سکلین کی شان علی ہر مغفی بات کا راز علی حجیم سے پاک جواب علی مقدور علی تقدیر علی حیث حق کی تصویر علی خیسے ختم القرار علی اور خالق کا شاہکار علی شہزادہ حسن و جمال علی ریسے رہبر ہر حال علی واحد کی قسم واجد ہے علی اور زے سے ہے زاہد بھی علی بے بدل علی باقی بھی علی میرا سین سے ہے ساقی بھی علی سچا سچا کافی بھی علی میرا شین سے ہے شافی بھی علی رتبہ ہے خدا کے ولی کا علی اور عین سے نام علی بھی علی اور غین سے پاک غنی بھی علی فیسے فضل ربی بھی علی میرا کاف سے کعبہ علی علی میرا کاف سے قبلہ علی علی گر نام سے پوچھو کیا ہے علی لو لاکھ کی پاک فضا ہے علی شین سے شان شافی بھی علی اور میم سے من کن تو مولا بھی علی اور نون سے نور خدا بھی علی واو سے وجہ اللہ بھی علی سن لو عین اللہ پیر علی اور یہ سے ید اللہ پیر علی ایمان علی ایمان علی ایکان علی سلطان علی میری جان علی تیرے ادنا سے غلاموں کو بھی آلام نہیں تیرے ادنا سے غلاموں کو بھی آلام نہیں تو تو پھر مادر حیدر ہے کوئی عام نہیں جو بھی دیکھے گا تیرے بچے کا زچا خانہ میں اسے حاجی نہ بنا دوں تو میرا نام نہیں میں اسے نہ بنا دوں تو میرا نام نہیں اچھا ہوا فاطمہ کعبے میں چل آئیں اگر کچھ دیر ہو جاتی تو کعبہ چل کے آ جاتا کرے ہور پسند نہ رنگ کوئی بو زرتے کمبر کہندے نے بو علی بھی چکیا اس در تے بو زرتے کمبر کہندے نے بو علی بھی چکیا اس در تے شہباز کلندر کہندے نے کی میں ہاں علی دا ملنگ مارو نارا علی لجپال دا مارو نارا علی لجپال دا مارو نارا علی لجپال مارو نارا علی لجپال مارو نارا
ہو یا قادری تم ہی ملنگ حیدری میں بھی ملنگ حیدری تم ہی ملنگ حیدری میں بھی ملنگ حیدری بھئی اے ہوئی نارا چشتی اتے ہوئی نارا قادری اے ہو نارا چشتی اتے ہو نارا قادری خدا کی ذات کو اپنے خلاف کرتا ہے خدا کی ذات کو اپنے خلاف کرتا ہے علی کی ذات سے جو اختلاف کرتا ہے علی کی ذات سے جو اختلاف کرتا ہے کرتی ہے طواف کعبے کا کرتی ہے طواف کعبے کا علی کے گھر کا کعبہ طواف کرتا ہے مارو نارا آدمی کہنا کہ یا علی مدد نہیں کہنا چاہیے دا. میں کیا کیوں نہیں کہنا چاہیے دا. وہ کہنا ہے اس لئے کہ اللہ دی ذات قادر مطلق کہ اللہ دے کو مدد منگنی چاہیے دیا علی دے کو مدد منگنی نہیں چاہیے دی. میں کیا گھر سن لا اللہ دی ذات قادر مطلق نہیں خالق بھی ہے مالک بھی ہے باسط بھی ہے رازق بھی ہے رحیم بھی ہے کریم بھی ہے قہار بھی ہے جبار بھی ہے. میں کہ بڑیاں شانہ رکھنا لا کہنا پھر تسی اللہ دے کو مدد کیوں نہیں منگتے تسی علی دے کو مدد منگتے. میں تو گل یہ نہیں کہ اسی اللہ کو مدد نہیں منگتے اسی صرف علی دے کو مدد منگتے ہیں. میں کہ لیکن ایک اسی سنت ادا کر دی ہیں کدی میں کہ تم دس دینا کدی سنت ادا کر دی. میں کیا کعبے نے کاندھوں پہ اٹھایا کیوں تھا بازو پکڑ کے خون پہ دکھایا کیوں تھا اگر یا علی مدد کہنا ناجائز ہے معاذ اللہ تو پوچھو نبی سے خیبر میں بلایا کیوں تھا. مارو نارا علی نجد مارو نارا علی نجد ولیاں دا ولی میرا پیر مولا علی ولیاں دا ولی سانی کوئی نہیں ہو علی بے مثال دا سانی کوئی نہیں ہو علی بے مثال دا مارو نارا علی مجبال مارو نارا علی مجبال مارو نارا علی مجبال مارو نارا علی مجبال